अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये ज़बरदस्त तलस्म, जो शख्स आप पर काला जादू करता हो, जो शख्स बार बार आप पर बंदिशें लगाता हो, जो शख्स बार बार आप पर सिफली अमल करता हो, चाहे वो खुद करता हो या किसी जादूगर को पैसे देकर करवाता हो, वो शख्स जो आपके दुकान पर बंदिश लगाता हो, आपके माल व औलाद पर बंदिश लगाता हो, उस शख्स पर उसी का किया गया वापस बंदिश और जादू पलटाकर उस पर पैसों की बंदिश, रिस्क व रुज़ी की बंदिश लगाने का आज का जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए शेयर कर रहा हूँ, वो उस जादूगर या उस जादू करने वाला पर उसी का ही जादू पलटा देने का अमल है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, अक्सर हमारे दुश्मन, हमारे हासिदीन हम पर बार बार काला जादू करते हैं, हमें परेशान करते हैं, हमारे बच्चों को परेशान करते हैं, हमारे वालिदैन को परेशान करते हैं, हमारे बहन भाइयों को परेशान करते रहते हैं। हम पैसे देकर या खुद ज़िक्र व अस्कार से उस जादू को ख़त्म कर देते हैं, लेकिन दुश्मन फिर से बंदिशें लगा देता है। अब 2-3 मरतबा तो हम ये कोशिश करते हैं कि वो जादू ख़त्म हो जाए और उस जादू को ख़त्म कर देते हैं किसी भी सूरत में, लेकिन दुश्मन चूँकि हसास ही होता है, दुश्मन को पता चल जाता है, वो फिर से जाकर अमलियात लगा देता है। बार बार जादू करना ये अक्सर कारोबार की बंदिश में होता है, रिश्तों की बंदिश में होता है। रिश्तों की जब बंदिश लगानी हो, निकाह की जब बंदिश लगानी हो, तो वह बार बार आप पर अमलियात करता है, बार बार सिफली अमल करता है और काला जादू लगाता रहता है। इसी तरह कारोबार की बंदिश में भी आपका दुश्मन आप पर बार बार ट्राई मारता रहेगा आपकी कारोबार बंद करने के लिए। तो दोस्तों, उस सूरत में जब आप पर बंदिश लग जाए और बार बार बंदिश लग जाए और आप चाहते हो कि जो दुश्मन आप पर बार बार बंदिश लगाता हो उसको उसी के ही बंदिश में मुब्तला करना है। ये बहुत ही आसान अमल है, ये बहुत ही पावरफुल अमल है। आसान इसलिए है कि उसका किया गया जादू आप उसी शख्स पर वापस पलटा सकते हो, और पावरफुल अमल इसलिए है कि उसका किया गया जादू और जो सिफली अमलियात होते हैं उसको आप तलस्मात के ज़रिए कंट्रोल करके उसे वापस भिजवा सकते हो। प्यारे दोस्तों, आप पर किया गया काला जादू और बंदिश आप ज़िक्र व अस्कार से भी पलटा सकते हो। इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुरान पाक का जो ये आयत है, इससे भी आप लोग आप पर किया गया जादू, बंदिश और जिन्नात को वापस पलटा सकते हो। इस तलस्म से आप सिर्फ और सिर्फ आप पर किया गया जादू और बंदिश ही पलटा सकते हो। दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही मुनफरिद वीडियो है। वैसे मैं कोशिश करता रहता हूँ कि आप लोगों के लिए बेहतरीन से बेहतरीन मालूमाती वीडियोज़ शेयर करता रहूँ ताकि आप लोगों को फ़ायदा मिले। तो आप लोग कोशिश करते रहेगा कि इन वीडियोस को शेयर ज़रूर करते रहेगा अपने ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और दूसरे सोशल मीडिया के अकाउंट्स में। हो सकता है कि किसी दूसरे मुसीबत ज़दा बहन भाई का भला हो, तो इस कार्य खैर में हमारा और आपका बराबर का हिस्सा होगा। इसी तरह दोस्तों, अगर किसी दोस्त बहन भाई को अमलियात की यूएसबी की ज़रूरत हो, जो अमलियात करता हो, जो अमलियात करना चाहता हो या जो अमलियात सीखना चाहता हो, तो अमलियात की यूएसबी में 5000 किताबें रखी गई हैं मुख्तलिफ़ ज़ुबानों के और मुख्तलिफ़ मुल्कों से, जिसमें 100 से लेकर 200 साल तक भी कदीमी और पुराने अमलियात होते हैं। तो अगर आप लोगों को यूएसबी की ज़रूरत हो, आप लोग कॉल पर रब्ता कर सकते हो। ये यूएसबी आमिलीन हज़रात के लिए
ایک استاد بھی ہے، ایک کتاب بھی ہے اور ایک ہتھیار بھی ہے۔ اس یوزبی میں ایسے بھی کتابیں ہیں جو چلکشی کے طریقہ کار بتائے گئے ہیں، جو طلسم لکھنے کے طریقہ کار بتائے گئے ہیں، جس میں طلسمات کے ایسے ایسے کتاب ڈالے گئے ہیں جو آج تک آپ لوگوں نے نہیں دیکھا ہو۔ زیادہ تر کتابیں اس میں عربی، فارسی اور ترکش زبانوں سے لکھی گئی ہیں۔ اور دوستوں، اگر آپ لوگوں کو لائیو کام کروانا ہو، آن لائن کام کروانا ہو، جس میں کسی بھی قسم کے تعویذ یا طلسم کا لکھنے کا ضرورت نہ ہو، تو وہ لائیو کام کروا سکتے ہیں۔ لائیو کام کے لیے آپ لوگ کال پر رابطہ کر سکتے ہو۔ دوستوں، کالا جادو ختم کرنے کے لیے، بندشوں کو ختم کرنے کے لیے، جنات کو دفع کرنے کے لیے، وہ کالا جادو جو نظر بد لگنے کے بعد وہ صورت میں اختیار کی گئی ہو، وہ کالا جادو جو جنات نے لگائی ہو، وہ کالا جادو جو آپ کے حاسدین نے لگائی ہو، اس طلسم سے کالا جادو بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ کالا جادو کو ختم کرنے کے لیے آپ لوگوں نے تھوڑا سا انتظار کرنا ہوتا ہے۔ اکثر لوگ آج طلسم لکھتے ہیں، بولتے ہیں آج ہی میرا کام ہو جائے۔ اگر آپ عملیات کرتے ہو تو آپ لوگوں کا کام 5 منٹ کے اندر ہو جائے گا، اور اگر آپ لوگ عملیات نہیں کرتے تو آپ لوگوں کو کچھ دن رکنا ہوگا تاکہ جو آپ نے چیز لکھی ہے وہ اثر انداز ہو۔ یوں تو الحمدللہ طلسمات قدیمی چینل کے جتنے بھی طلسمات ہیں وہ سارے گارنٹیڈ شدہ ہے اور ایک دن میں ہی کام کرتے ہیں، خاص کر کالا جادو، بندشوں اور نظر بد کے میدان میں۔ تو دوستوں، اپنے دشمن پر اپنا ہی کیا گیا کالا جادو واپس پلٹانے کے لیے اور اس پر رزق و روزی کی بندش لگانے کے لیے، تاکہ پھر سے وہ جادوگروں کو پیسے نہ دے، آپ پر کالا جادو لگانے کے لیے ابھی کے ابھی اس طلسم کو لکھیے گا۔ اگر آپ لوگ اس طلسم کو لکھ نہیں سکتے تو اس طلسم کو آپ فوٹو پرنٹ اور فوٹو کاپی نکال کر استعمال کر سکتے ہو۔ لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ زحل کے ساتھ میں سب سے پہلے آپ نے 3 عدد طلسم لکھنے ہیں، نیلے سیاہی اور عرقی گلاب سے۔ تینوں طلسموں میں آپ نے صرف اور صرف اپنا ہی نام لکھنا ہے، نام کہیں بھی آپ لکھ سکتے ہو۔ 3 طلسم لکھنے کے بعد تینوں طلسموں کو ایک پلاسٹک اور 4 کالے کپڑے کا کور دیکھیں، ایک نقش آپ نے وزندار چیز کے نیچے رکھنی ہے۔ جو دوسرا نقش ہوگا وہ آپ نے پانی میں ڈال دینی ہے۔ تیسرا جو نقش ہوگا وہ آپ نے ہوا میں اپنے ہی گھر میں لٹکا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 12 عدد بتیاں الگ سے لکھنے ہیں، جو کہ ہر ایک گھنٹے میں نقش جلایا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد 12 عدد نقش لکھنے ہیں، جو کہ ہر رات ایک نقش جلایا جاتا ہے۔ جب آپ جلانے کے لیے نقش لکھو گے تو ان سب پر آپ نے چنبیلی کا تیل یا چنبیلی کی خوشبو یا گلاب کی خوشبو ہی لگا دینی ہے۔ دوستوں، اس عمل کے کرنے کے بعد آپ نے کم از کم 12 دن تک دوسرا عمل نہیں کرنا۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ پہ جو تکلیف ہوں گی وہ بھی ختم ہو جائیں گی، جو بندشیں ہوں گی وہ بھی ختم ہو جائیں گی، اور جس دشمن نے آپ پر کالا جادو کیا ہو یہ واپس جا کے اس پر پلٹ جائیں گے۔ اس طلسم کا اجازت عام ہے، ابھی کے ابھی لکھ کر اس سے استفادہ حاصل کیجئے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجئے گا، اور اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجئے گا کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اگر اچھا لگا ہو تو کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کریں۔ پیارے دوستوں، رات کے وظیفے میں شامل ہو جائیں اور درود شریف کے وظیفے میں شامل ہو جائیں اور فیض و برکات سے مستفیض ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام بہن بھائیوں کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو، اور اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا مشکلات آسان کرے۔ پیارے دوستوں، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، اپنے بہن بھائیوں کے لیے بھی دعائیں کرتے رہے گا، اور مجھ ناچیز کو، اپنے بھائی کو بھی اور میرے فیملی کو بھی اپنے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔